मेरा मेरा क्वेश्चन नाम मेरे सुभाष दो है। सवाल हैं आपसे सर। ये मेरा आपसे पूछना सवाल चाहता है हूँ कि मेरा चलो सवाल ये है कि पूछें के अंदर आपके सवालात की भरमार, हमारे जवाबात भी तैयार हैं, तो पूछें। रेलवे की 3 बोगियां जल गईं, 62 लोगों की डेथ्स हुई, बहुत अफसोसनाक है। लेकिन हमारे लिए हुक्म है कि हम कहें इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सब कुछ अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह की तरफ ही लौटना है। लेकिन एक ख़बर जो बड़ा अहम और टीवी पे लोग ख़ास तौर पे हाईलाइट कर रहे थे कि एक हेलीकॉप्टर भी उनकी मदद के लिए आया। पता नहीं क्यों मुझे ऐसे लग रहा था जैसे लोगों को गरीब करने के बाद लंगर खाना खोलने वाला मामला है, बिल्कुल उसी तरह की बात लग रही थी। और शेख रशीद का ये फरमाना कि इसमें रेलवे का कोई कसूर नहीं, सवारियों का कसूर है। रेलवे क्या कर रही है? चेकिंग रेलवे नहीं करती। कोई बंदा बम रख के ले जाए वो यकीनन उसी सवारी का कसूर ही होगा, रेलवे का कसूर नहीं होगा। या कसूर होगा उन मरने वालों का जो रेलवे में सफ़र कर रहे हैं। तल्लत हुसैन साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि ये जो ट्रेन का हादसा हुआ है इसमें मैं तो कहता हूँ इसमें हमारे सब अपना क्या नाम है चैनल न्यूज़ वालों का कसूर है कि जब ये नून लीग के दौर की हुकूमत थी, ये सारे न्यूज़ चाहे शेख रशीद साहब को सबसे पहले फ्रेंड पे बिठाते थे और जी खरी खरी बातें सुनाता था शेख रशीद साहब। ये सारे चैनल वालों ने अपने शेख रशीद को हीरो बनाया हुआ था, तो साहब से मज़े मज़े की बातें सुनते थे शेख रशीद साहब, जला दो, घरा दो, ऐसे कर दो, ये सारे चोर हैं, लटेरे हैं। ये मैं तो कहता हूँ ये सबसे बड़ा चोर लटेरे ये खुद हैं और ये अल्लाह ताला के अज़ाब है इस अवाम के ऊपर। ये शेख रशीद और इमरान खान की शक्ल में ये अल्लाह ताला का इज़ाब है इनके ऊपर। जब जब कोई धरना होगा ऐसे ही एपीएस या रहीम यार खान ट्रेन सानहे की तरह का कोई ना कोई वाक़या होता रहेगा, या ये महज इत्तफाकी हादसे हैं? देखें, इस तरह के दर्जनों सवाल ट्रेन हादसे के बारे में भी हैं। मैं स्पेकुलेशन से बिल्कुल गुरेज़ करूंगा और आपसे दरख्वास्त करूंगा कि बावजूद इसके कि जज़ा और सज़ा हमारे ईमान का एक बुनियादी जुज़ है और ईमान रखने वाले की सोच का एक बुनियादी उनसर है, जो सियासी निज़ाम की खामियां हैं जो इंसानों के अपने हाथों से बनाई हुई हैं, उनको आप खुदावंद ताला की तरफ नहीं भेज सकते। सब कुछ खुदावंद ताला के निज़ाम के अंदर होता है, उसकी रज़ामंदी से होता है, उसकी मंशत से होता है, हम उसको मानते हैं। लेकिन खुदावंद ताला ने अक्ल सलीम भी अता की हुई है, एक महदूद कुदरत भी इंसान को अता की हुई है। उस कुदरत के सही इस्तेमाल से आप जन्नती बन जाते हैं, उस कुदरत के गलत इस्तेमाल से आप जहन्नमी बन जाते हैं। तो ये भी खुदावंद ताला की तरफ से भी रास्ता मुतय्यन किया गया है। मैं आपसे बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करता हूँ, जो इंसानी गलती है उसका कुदरत को दोष देना बिल्कुल भी नहीं बनता। मैं आपसे बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि मीडिया के बहुत बड़े बड़े जो हाउसेस हैं वो फंडामेंटली रिस्पॉन्सिबल हैं एक पब्लिक परसेप्शन क्रिएट करने में, लोगों के बारे में, निज़ाम के बारे में, लीडरशिप की क्वालिटी के बारे में। मैं आपसे बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि शेख रशीद जो हैं उनके पास ना कुछ बोलने को होता है, ना कुछ कहने को होता है, लेकिन इसके बावजूद वो मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर छाए रहे हैं बहुत अरसे तक। लेकिन फिर होता ये है कि हक़ाइक़ जो हैं आपकी गुद्दी नाप लेते हैं और जो तारीख़ जो है वो आप पर हावी हो जाती है और नताइज आपके सामने खड़े हो जाते हैं। तो इस वक्त जो हम नतीजा भुगत रहे हैं वो एक मिस गवर्नेंस का है। हर जगह के ऊपर ज़िम्मेदारी का तयन जो है वो बड़े हादसात की या सानहात की वो ऊपर की तरफ जाता है या हॉरिजॉन्टली जाता है, और लोग कम से कम अगर इस्तीफ़ा नहीं भी देते तो इस ज़र्फ़ का मुज़ाहरा करते हैं, इस अखलाकी जुर्रत का मुज़ाहरा करते हैं कि कहें कि जी ये हमारी ज़िम्मेदारी थी, हमारी मिनिस्ट्री के अंदर हुआ। लेकिन इस ज़र्फ़ और इस अखलाकी जुर्रत का मुज़ाहरा आप क्यों तवक्को लगाए बैठे हैं? वो आपको नज़र नहीं आएगा। ये पहला हादसा नहीं है जो एक टीवी चैनल ने एक बनाया था डेथ काउंट और इंजरी काउंट और हादसों का जो काउंट बनाया हुआ था, वो उससे आपको पता चलता है कि रेलवे के अंदर ही कितने ज़्यादा हादसात हो चुके हैं और 99 के करीब लोग जो हैं वो इसके अंदर शहीद हो चुके हैं। तो आप की तवक्कुआत गलत है इस निज़ाम से, इसको चलाने वाले नाअहल हैं और एक अफरा तफरी पर और फ्रॉड पर मबनी एक मीडिया नैरेटिव क्रिएट किया जाता है। उस नैरेटिव के ज़रिए
لوگوں کو مسلیڈ کیا جاتا ہے. میں اسپیکولیٹ نہیں کروں گا کہ اس کے پیچھے کوئی سازش ہے, لیکن یہ ضرور ہمیں کہنا چاہیے چونکہ لوگ سوال یہ پوچھ رہے ہیں, بھلے ان سوالوں کے اندر جان نہیں ہو, بھلے اس کے اندر آپ کو عقل مندی کا عنصر حاوی نظر نہ آتا ہو, آپ کو لگے کہ اہمکانہ باتیں ہو رہی ہیں, لیکن لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہیں. بہت ضروری ہے کہ ایک شفاف تحقیق کروائی جائے اس کی, اور اس کے بعد اس کی رپورٹ تشتزبام کی جائے, سامنے رکھی جائے. لیکن بدقسمتی کیا ہے؟ بدقسمتی یہ ہے کہ اس نظام پر لوگوں کا ٹرسٹ اتنا کم ہو گیا ہے کہ آپ فرشتوں سے بھی رپورٹ جب لکھوائیں گے تو اس کے نتیجے لوگ ماننے کو تیار نہیں ہوں گے. یہ اس نظام نے اپنے ساتھ کیا ہے کہ اپنے ٹرسٹ لیول کی ایسی کی تیسی کر دی ہے. جو قومی ثانیہ ہے بہت بڑا ثانیہ ہے. میرے خیال میں ابھی تک جو آخری رپورٹس میں نے دیکھی تھی 74 یا 77 افراد جو ہیں وہ اس کے اندر جاں بحق ہوئے ہیں. جو انجرڈ ہوں گے وہ ان کا درد, ان کی تکلیف اس سے بھی برا ہوگا. خاندان اجڑ گئے ہیں. قومی پرچم کو سرنگوں ہونا چاہیے تھا, سوگ منانا چاہیے تھا, اور اس سے کہیں زیادہ ہمیں اس نظام کے اوپر دوبارہ سے ریفلیکٹ کرنا چاہیے تھا جو میڈیا کے بہت سارے لوگوں نے بہت ساری قومی معاملات کو پس پش ڈال کر اپنے ہاتھ سے ترتیب دیا ہے. ان تجربہ گاہوں کے اندر جس کے اندر سے پاکستان میں جو پہلے نتیجے نکلے تھے وہ بھی پاکستان کے لیے تباہ کن ثابت ہوئے ہیں. تو یہ حادثہ جو ہے ان اے وے ایک استعارہ بھی ہے اس تمام نظام کی خامیوں کا, جس کو ہم میں سے بہت سارے دوستوں نے بڑا بڑھا چڑھا کے بیان کیا. طلعت بھائی, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا یہ ہمارے ملک کی کوئی آفیشل پالیسی ہے کہ اس ملک کے اندر کسی بھی قسم کا لیڈر ہم نے نہیں بننے دینا کسی کو, اور جو اگر لیڈر بننے کی کوشش کرے یا وہ قوم اور عوام کے دلوں میں اپنی جگہ بنا لے تو اس کو کسی نہ کسی طریقے سے پھانسی چڑھا کے جلا وطن کر کے یا ہسپتال میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مار دیا جائے یا اس سے جان چھڑا لی جائے. یہ کن لوگوں کی آفیشل پالیسی ہے؟ یہ ہے میرا آپ سے سوال. پہلی سیاسی تاریخ 73 سال کی جو ہے اس پر نظر ڈالی جائے, اس ملک میں جس سیاسی رہنما نے ڈیلیور کیا ہے, کچھ پروگرس دکھائی ہے, اس کو اقتدار سے بھی ہٹایا جاتا ہے اور دنیا سے بھی اٹھا لیا جاتا ہے. اس کی 2-3 ہی رہنما ہیں جنہوں نے کام کیا ہے, مطلب, اور سب کے ساتھ یہی ہوا ہے. لیاقت علی خان سے اگر شروع ہو جاتے ہیں, ذوالفقار علی بھٹو پہ آ جائیں, محترمہ بینظیر بھٹو پہ آ جائیں, اب جناب میاں محمد نواز شریف کی باری ہے. اور ان کو جس حالت میں رکھا گیا ہے یا بیماری کو اس حالات تک لے کے جانا چاہتے ہیں کہ ان کی بیماری لا علاج ہو جائے اور اس کے بعد ان کو باہر نکال دیں. اس پہ ذرا روشنی ڈالیں کہ یہ ہمارا نظام کب درست ہو سکتا ہے, کیونکہ ہماری اپنی پارٹی میں سے بھی کوئی اتنی مثبت اور جرأت کے ساتھ کوئی آواز باہر نہیں آ رہی میاں صاحب کے اس کنڈیشن کے بارے میں. بہت شکریہ. دیکھیں, میاں محمد نواز شریف نے بہت سفر کیا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور میاں محمد نواز شریف کی بیٹی نے بہت سفر کیا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور اس کی سفرنگ کا اس کے سفر کرنے کا کوئی لنک نہیں ہے ان کے مبینہ مقدمات کے ساتھ. وہ جو ایکسٹرا لیئر ایڈ کی گئی ہے وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے زمرے میں آتی ہے. آپ بے شک دفاع کرتے رہیں اور کہتے رہیں بہترین پروسیس ہے, اٹ ڈزنٹ چینج دا گراؤنڈ ریئلٹی that دس از پرسیکیوشن. اب آپ نے اگر نظام کو کے جو بڑے بڑے چلانے والے ہیں سیاسی طور پر, ان کو پرسیکیوٹ کر کے نظام کو اسٹیبلائز کرنا, کبھی اسٹیبلائز نہیں ہوگا. دنیا بھر کے اندر جو ہے تاریخ گواہ ہے کہ لوگوں کی ریپرزنٹیشن کے مختلف انداز ہیں, اس کے مختلف رنگ ہیں, مختلف ثقافتی اور سیاسی ویریشنز آپ کو نظر آتی ہیں. اگر آپ کو وہ پسند نہیں ہے تو وہ آپ کا مسئلہ ہے, وہ ان ویریشنز کا مسئلہ نہیں ہے. قانون کے تحت نظام چلنا چاہیے, لیکن قانون کے تحت سب نظام چلنا چاہیے. قانون یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ قانون کیا ہے, مجھ پر تو لاگو ہوتا نہیں ہے, کیونکہ میرے ہاتھ میں تو ڈنڈا ہے تو میں نے ڈنڈا پھیرنا ہے, تو آپ سب کو میرا قانون یاد آ جائے گا. It doesn't work like that. تو سیاسی تجربہ گاہیں جب تک چلتی رہیں گی تب تک یہ نظام خرابی کی طرف مائل رہے گا. ملک سٹیبلائز نہیں ہو سکتا. یہ ملٹی ایتھنک ملک ہے, یہ ملٹی لنگول ملک ہے, یہ ملٹی کلچرل ملک ہے. یہ اس کی خوبصورتی ہے, اس کے اندر ہر قسم کے سیاسی نظریات
کو ایگزسٹ کرتے رہے ہیں، یہی پاکستان ہے. ہمارا جو لفظ پاکستان ہے اس کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ کتنے جغرافیے جو ہیں وہ ریپرزینٹ ہو رہے ہیں، اور ہر جغرافیے کے اندر جو ہیں کتنی زبانیں موجود ہیں. تو ایک ایسا ملک جس کے نام کے اندر اتنا تنوع ہے اور اتنی وسعت ہے، اس کو آپ ایک چھوٹے سے پائپ لائن میں سے کیسے گزار سکتے ہیں جو آپ نے خود سے بنائی ہوئی ہے؟ تو جب تک یہ تجربہ گاہیں بند نہیں ہوں گی، انفارچونیٹلی ہم پولیٹیکل سٹیبلٹی حاصل نہیں کر سکتے.